یہ جو کرونا آیا ہے دنیا پہ اب چھایا ہے، اس سے نہ تم ڈرنا بچو بلکہ اس سے لڑنا بچو، اس سے تم نہ ڈرنا بچو بلکہ اس سے لڑنا بچو۔ صابن سے دھونے ہیں ہاتھ، کرنی ہے اتنی سی بات، صابن سے دھونے ہیں ہاتھ، کرنی ہے اتنی سی بات، یہ سبق بس پڑھنا بچو، کرونا سے تم لڑنا بچو، یہ سبق تم پڑھنا بچو، کرونا سے تم لڑنا بچو۔ یہ گندگی سے آتا ہے دور صفائی سے جاتا ہے، یہ جو وائرس ہے یہ گندگی سے آتا ہے دور صفائی سے جاتا ہے، صفائی بس اپنی رکھنا بچو، کرونا سے تم لڑنا بچو، صفائی تم اپنی رکھنا بچو، کرونا سے تم لڑنا بچو۔ صفائی ہے نصف ایمان ہمارا، کہتا ہے اسلام ہمارا، صفائی ہے نصف ایمان ہمارا، کہتا ہے اسلام ہمارا، پیغام یہ سب کو دینا بچو، کرونا سے تم لڑنا بچو، پیغام یہ سب کو دینا بچو، کرونا سے تم لڑنا بچو۔ اس کو دینی ہے جو مات، اس کو مات تو دینی ہے نا ہم لوگوں نے، اس کو ہرانا تو ہے نا، سنیں، اس کو دینی ہے جو مات، کرنی ہوگی اس پہ بات، اس کو دینی ہے جو مات، کرنی ہوگی اس پہ بات، اس کی بھیٹ نہ چڑھنا بچو، کرونا سے تم لڑنا بچو، اس کی بھیٹ نہ چڑھنا بچو۔